बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। आज के इस व्लॉग में 3 इंपॉर्टेंट चीजें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो इमरान रियाज खान साहब, सीनियर सहाफ़ी, जिनके बारे में गुज़िश्ता हफ्ते ये बातें सामने आई थी, खबरें सामने थी कि अगले चंद रोज में इमरान रियाज साहब घर वापस आ जाएंगे। आज आईजी पंजाब साहब जब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमीर अली भट्टी साहब के सामने पेश हुए तो क्या बातें हुई और अब कब तक इमरान रियाज साहब मुमकिन तौर पर वापस आ सकते हैं, इसको डिस्कस करेंगे। फिर ये कि मुस्लिम लीग नवाज वो काजी फैज ईसा साहब से क्या चाहती है और एक के बाद एक भंड क्यों मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से आ रहा है, इसको भी डिस्कस करेंगे। फिर जावेद चौधरी साहब बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, लेकिन पता नहीं क्या हो गया गुज़िश्ता कुछ दिनों से वो कैसी बातें करने लग गए। अभी रिसेंटली उनकी एक वीडियो सामने आई है और उस वीडियो के अंदर उन्होंने जो बातें की हैं वो आपके सामने रखेंगे कि वो स्टेट के इदारों के हवाले से किस अप्रोच के साथ चल रहे हैं और उनके नज़दीक स्टेट ने तहरीक इंसाफ या उससे एसोसिएटेड लोगों को लेकर क्या फैसला किया है। तो चौधरी साहब ने जो फरमाया वो आपके सामने रखेंगे। आगाज इमरान रियाज साहब के केस के हवाले से करेंगे। एक तो चंद रोज कबल ये बातें सामने आई कि इमरान रियाज साहब अगले 2-4 रोज के अंदर किसी भी वक्त अपने घर आ सकते हैं, जिसके बाद इमरान रियाज साहब की फैमिली और वो लोग जो इमरान रियाज साहब को पसंद करते हैं, उनके व्यूवर्स हैं, उनके फैंस हैं और बतौर पाकिस्तानी हम सब बड़े खुश हुए कि चलें एक लंबे अरसे के बाद इमरान रियाज साहब अपनी फैमिली के पास वापस आएंगे और एक मरतबा फिर हमें उनकी वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया पर नजर आएंगे और उनके ख्यालात जो है वो हमारे सामने होंगे। वो जो भी उनसे हमें इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन बहरहाल उनकी एक अच्छी व्यूअरशिप है और बहुत से लोग इंतजार में कि इमरान रियाज साहब बहुत जल्द सबसे पहले तो अपने खानदान के पास वापस आएं, अपने बीवी बच्चों के पास, अपने माँ बाप के पास, अपने दोस्तों के पास वापस आएं और उसके बाद जो उनकी सोच अप्रोच है वो हम सबके सामने आए और इस सारे अरसे में इमरान रियाज साहब के साथ क्या हुआ वो सबको पता चल सके, क्योंकि कुछ पता नहीं चल रहा कि कहाँ है इमरान रियाज साहब। अच्छा, एक ये चीज होगी। उसमें हुआ ये कि आज आखिरी मरतबा मोहलत मांगी है आईजी पंजाब साहब ने। उन्होंने कहा है कि हमें एक आखिरी मरतबा मोहलत दी जाए इमरान रियाज साहब के हवाले से। तो पहले तो इमरान रियाज साहब के वालिद साहब और उनके वकील जो मियां इशफाक साहब, उन्होंने 24 घंटे की मोहलत देने का कहा, लेकिन अदालत ने फिर आईजी साहब ने कहा कि इस सारे केस के साथ एसोसिएटेड कुछ लोग इस्लामाबाद में है तो अब हमें जुमे तक की मोहलत दें। तो अब 26 तारीख तक की मोहलत दी गई है, जुमे तक नहीं 26 तारीख तक की मोहलत दी गई है। तो अब हम इस उम्मीद में हैं कि 26 तारीख को इमरान रियाज साहब उनको बाजियाब करवाया जाए या जहां पर भी हैं उनको मंजर आम पर लाया जाए और उनकी फैमिली उनकी मुंतजर है, उनके बीवी बच्चे उनके मुंतजर हैं, उनके माँ बाप उनके मुंतजर हैं, वो अपने माँ बाप से अपनी फैमिली से दोबारा मिल सकें। दूसरा, मुस्लिम लीग नवाज उसने अदम एतमाद को ओपनली इजहार किया था साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब पर और बहुत से लोग ये समझते थे कि जिस वक्त जस्टिस काजी फैज ईसा साहब बतौर चीफ जस्टिस ओहदा संभाल लेंगे उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। अब हो क्या रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज काजी साहब के इमेज को इस तरीके से मिलाइन कर रही है और काजी साहब का कह लें कि इम्तिहान वो मजीद सख्त बनाने की कोशिश कर रही है। एक तो इस तरह की स्टेटमेंट्स आना, फिर इस तरह का तासुर देना, वो बड़ा उसने काजी साहब को लेकर मुस्लिम लीग नवाज अब उनकी जो भी अप्रोच है उसमें काजी साहब की इमेज को डिस्टर्ब किया। फिर अभी एक कॉलम लिखा गया है कैप्टन सफदर साहब की तरफ से, जो उन्होंने कॉलम लिखा है रोजनामा जंग के अंदर। कॉलम है जी, उन्होंने जंग के अंदर ये कॉलम लिखा है। उस कॉलम के अंदर जो कुछ बातें मैं आपके सामने रखता हूं। कैप्टन सफदर साहब लिखते हैं कि कुछ दोस्तों के साथ टेलीविजन पर नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकरीब हलफ बर्दारी देखते हुए हम सबका इत्तेफाक था कि ये एक नए दौर का आगाज है। बैरून मुल्क मुकीम दोस्तों ने सवाल किया कि वाकई ये ऐवान सदर है जहां बानियानी पाकिस्तान के एक फर्जंद काजी फैज ईसा वल्द काजी मोहम्मद ईसा दस्ते रास्त बाबाए कौम मोहम्मद अली जनाब रहबर तहरीक पाकिस्तान ने बतौर चीफ जस्टिस तकरीब में अपनी अहलिया मोहतरमा सरीना ईसा साहिबा को अपने साथ खड़ा कर लिया और दिल में कहा कि इस हलफ की पासदारी की तुम गवाह रहना। तुमसे बढ़कर मेरे पाया इस्तिकलाल से कोई वाकिफ नहीं। यह मंजर दो जिस्म यकजान की अक्कासी कर रहा था। इस गुफ्तगू के दौरान अपने वालिद मोहतरम मोहम्मद इसहाक मसरूर का बरसों पहले सुनाया हुआ एक सबक आमूज वाकया मेरे ख्यालों में गूंज रहा था। अब वो वाकया क्या था? उस वाकये के अंदर पता नहीं जस्टिस काजी फैज ईसा साहब की तारीफ बयान कर रहे हैं, वो सरीना फैज ईसा साहिबा की तारीफ बयान कर रहे हैं, या वो लोग जो दिल में दूसरी शादी का की कोई सोच लेकर बैठे हैं उनको तनबीह कर रहे हैं,
وہ مجھے نہیں پتا، آپ خود بتائیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بھی ہمارے ساتھ شیئر کریے گا کہ آپ کے نزدیک اس اگلے پورشن کے اندر کہنا کیا چاہ رہے ہیں کیپٹن سفتر صاحب۔ اچھا جی، وہ لکھتے ہیں کہ والد صاحب بابا جی سرکار فرماتے تھے کہ ہم 4 بھائی حصول تعلیم کے لیے امرتسر میں ایک پرائیویٹ اسکول میں پڑھتے تھے۔ پرنسپل لال جگدیو سنگھ کی زیر نگرانی یہ ادارہ چل رہا تھا۔ بر صغیر کے حالات اس وقت بہت خراب ہو گئے۔ ہم اپنے ذاتی گھر جو ضلع امرتسر میں واقع تھا کو تالا لگا کر ایک طویل، مشکل اور کٹھن دشوار سفر کے بعد والٹن لاہور پہنچے، اور جب ہم اپنے آبائی گاؤں کھواڑی شریف ضلع مانسہرہ پہنچے تو پتا چلا کہ یہاں تو ہمارے چہلم کی دعا بھی ہو گئی۔ اطلاع تھی کہ امرتسر ضلع پاکستان کا حصہ ہوگا۔ یہ اعلان خود فریبی ہی تھا۔ پاکستان بن گیا۔ پہلا اعلان ہم نے والٹن لاہور پہنچ کر سنا، یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ بر صغیر بٹوارہ یعنی تقسیم ہند سے ہمارے ضلع مانسہرہ کے بہت لوگ ممبئی میں کاروبار سے پہلے ہمارے ضلع مانسہرہ کے بہت سے لوگ ممبئی میں کاروبار کرتے تھے۔ انہی میں سے ایک سید زادہ آف گاؤں ٹالی شیر بھی ممبئی میں مقیم تھے۔ شاہ صاحب کو ہجرت کے وقت ایک کم عمر ہندو گھرانے کا لاوارث بچہ ملا، جس کا خاندان اس بچے کو چھوڑ کر پتہ نہیں کہاں چلا گیا تھا۔ اس لاوارث بچے کو شاہ صاحب اپنے ساتھ انسانی ہمدردی کے تحت پاکستان لے آئے۔ اس لاوارث بچے کو نہ صرف اچھی تعلیم دلوائی، بہترین پرورش کی، بلکہ ولدیت کے خانے میں اپنا نام بھی لکھوا دیا۔ یہ لاوارث بچہ پڑھ لکھ گیا۔ شاہ صاحب نے اس کی شادی ایک غریب مگر خاندانی گھرانہ میں کروا دی، جس سے ایک بیٹا پیدا ہوا۔ اب یہ بچہ شیخ اختر حصول روزگار کے لیے کراچی آ گیا، جبکہ گاؤں میں اس کی بیوی مال مویشی کھیتی باڑی کر کے اپنے بچے کو سنبھال رہی تھی، اس امید پر کہ اس کا خاوند ایک دن کراچی میں محنت مزدوری کر کے گھر کے حالات بہتر کر لے گا۔ شیخ صاحب کو کراچی سے جرمنی جانے کا موقع ملا، جہاں قسمت ان پر مہربان ہو گئی۔ وہ مختصر عرصے میں مالدار ہو گئے۔ دولت کی ریل پیل اب ان کو مجبور کر رہی تھی کہ ان کا سٹیٹس بدل جائے۔ گاؤں والی پہلی بیوی ان کے ساتھ سوسائٹی میں سجے گی نہیں۔ شیخ صاحب کی طرف سے اس غریب لاچار خاتون کو منی آرڈر آتا رہا، مگر یہ سلسلہ زیادہ دیر تک نہ چل سکا۔ جرمنی میں موجود یہ لاوارث شیخ سیٹھ صاحب کے نام سے مشہور ہو گئے۔ وہاں اس کے ارد گرد چاپلوس، خود غرض اور موقع پرست لوگوں نے سیٹھ صاحب کو اپنے جال میں پھنسا لیا، اور شیخ صاحب کی خواہش پر ان کی شادی لاہور میں ایک لڑکی سے کروا دی گئی۔ اس لڑکی میں شیخ صاحب کے تمام اوصاف موجود تھے، مگر وفا کے پہلو سے شیخ صاحب بے خبر رہے۔ سیٹھ شیخ صاحب نے اپنی مالی وضاقتہ کے مطابق شادی رچا لی اور بھول گئے کہ مشکل وقت میں ساتھ دینے والی ان کی پہلی بیوی اور بچہ بے قرار نگاہوں سے شیخ صاحب کے منتظر ہیں۔ منی آرڈر کا سلسلہ بند ہونے اور طویل جدائی کا گاؤں والی یہ سوچ رہی تھی کہ اس کا خاوند مر گیا یا ایک بار پھر تقسیم ہند کی غدر کی طرح کھو گیا۔ گاؤں والی غربت زدہ بیوی جیسے تیسے کر کے اپنے اور اپنے بیٹے کے ساتھ زندگی کے دن گزار رہی تھی، جبکہ شیخ صاحب کی دوسری بیوی سے اولاد کی تعداد 4 تک پہنچ چکی تھی۔ اب سیٹھ صاحب تمام جائیداد، مال اور دولت دوسری بیوی کے نام کر کے یہ بھول گئے کہ گاؤں والی بیوی اور بیٹا بھی وارث ہیں۔ اسی دوران شیخ صاحب جرمنی سے جب لاہور آئے اور خواہش ظاہر کی کہ اب میں ریٹائرڈ لائف آپ لوگوں کے ساتھ گزاروں گا، مگر شیخ صاحب کو پتہ چلا کہ ان کی دستاویزات یعنی پاسپورٹ وغیرہ نئی بیوی نے جڑا دی ہیں۔ شیخ صاحب کو جرمنی جانے سے روک دیا گیا۔ وہ تمام جائیداد اور دولت کی مالکن بن گئی اور تضحیک آمیز رویے سے اپنے خاوند یعنی سیٹھ شیخ صاحب کو گھر سے بے دخل کر دیا گیا۔ اب بے بس اور لاچار شیخ صاحب کے پاس جیب میں اتنی رقم تھی جو ان کو لاہور کے ریلوے اسٹیشن سے گاؤں پہنچا سکتی تھی۔ سیٹھ صاحب ایک طویل عرصے کے بعد اپنے گاؤں اپنی بیوی کی ملکیت کے گھر پہنچے۔ شیخ صاحب نے دروازے پر دستک دی۔ گھر کے صحن میں لگے تنور سے نکلنے والے دھوئیں سے ایک سایہ باہر نکل کر آیا۔ اس عورت کی نظر طویل عرصہ سے جدا خاوند پر پڑی۔ وہ وقت کے تمام جدائی کے غم، دکھ، تکلیف اور مشکلات ایک لمحہ میں بھول گئی اور بولی، میرے رب نے میری دعا سن لی، میرے صبر نے مراد پالی، مجھے یقین تھا آپ ایک دن زندہ سلامت کراچی سے واپس آئیں گے۔ اب شیخ صاحب کی محبت پروری نے بیٹے کو دیکھنے کی خواہش کی تو بیوی نے بتایا کہ کراچی میں ایک سرکاری دفتر میں نوکر بن کر رہا ہے، نوکری کر رہا ہے، معذرت کے ساتھ بابو بن گیا ہے۔ میں نے محدود مگر حلال وسائل سے اچھی تعلیم دی۔ وہ اب آپ کی تلاش میں کراچی گیا، آپ تو اسے نہ ملے مگر اس کو نوکری مل گئی۔ قصہ مختصر 90 کی دہائی میں شیخ صاحب دنیا فانی سے کوچ کر گئے اور وفاداروں کی سرزمین نے انہیں اپنے سینے سے لگا لیا۔ ان کی قبر اسی آنگن میں بنی جسے بھلا کر وہ برتر اور بہتر زندگی کی چکا چوند میں گم ہو گئے تھے۔ آج ان کی عمر رسیدہ وفا کی پیکر پہلی محبت بخشش کی دعا کرتی ہے۔ ہاں، عورت کی وفا کمال کی ہوتی ہے۔ اب آگے لکھ رہے ہیں کیپٹن سفتر صاحب کہ ہاں، عورت کی وفا کمال ہوتی ہے، مگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ نے کمال کر دکھایا۔ واقعی آپ کی اہلیہ محترمہ اس عزت کی حقدار ہیں
کیا اوصاف پائے ہیں محترمہ سرینا فائز عیسیٰ صاحبہ؟ کس باپ کی بیٹی ہیں، کس ماں کی گود میں پرورش پائی، ماضی میں اپنے ہاتھ میں کمزور سی چھڑی کے سہارے تمام دن عدالتوں میں، FBR FIA کے دفتر میں اپنے اور اپنے خاوند کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے انتہائی مشکل حالات میں پیشیاں بھگتتی رہیں۔ محترمہ کو یقین تھا کہ ایک دن قاضی صاحب انصاف کی فراہمی میں دکھی انسانیت کا سہارا بنیں گے۔ محترمہ کے خاندانی پس منظر پر کے سامنے یہ عہدہ حیثیت نہیں رکھتا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنی قابل احترام وفا کی پیکر اہلیہ کو نہ صرف اپنے ساتھ کھڑا کیا بلکہ تمام احساس کمتری میں مبتلا ذہنی مریضوں کو پیغام دیا کہ عہدے، اقتدار، عیش و عشرت، پروٹوکول اور سب کرسیاں بے وفا ہیں۔ وفا ریاست سے، وفا آئین سے، وفا انسان سے، وفا ہم سفر سے، وفا والدین سے، وفا اولاد سے، یہ انسان کی منزل مقصود ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پہلا خاموش حکم نامہ ہے، وفا کو عزت دو تاکہ تم کو عزت ملے۔ اب یہ کالم لکھا ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب نے، اور اس میں اب کیپٹن صاحب پتہ نہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں، سرینا فائز عیسیٰ صاحبہ کی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں، وہ لوگوں کو جو اپنے ذہن میں، جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا کہ دوسری شادی کا خیال لیے جو مرد بیٹھے ہیں ان کو کوئی تنبیہ کر رہے ہیں، یا اپنا کوئی کیپٹن صفدر صاحب کو کوئی دکھ ہے جس کا اظہار انہوں نے اس کالم کے اندر کر دیا۔